بسم الله الرحمن الرحيم. انتہائی محترم دیکھنے والے اور سننے والے، خوش آمدید. آپ کی خدمت میں ابھی ہم لے کر آ رہے ہیں مٹسوبشی سپر گریٹ. یہ 2017 ماڈل ہے، FP64 VDR جس اس ماڈل ہے، ٹریکٹر بھی اس کو کہتے ہیں. F7 مطلب 17 گیئر ہیں اس کے. یہ کنٹینرز کو کیری کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کا 11,500 یہ کیری کر سکتے ہیں ویٹ، اور ٹوٹل ویٹ تقریباً 20 ٹن سے زیادہ ہے. 12,800 cc کا انجن کیپیسٹی ہے. ڈیزل فیول یوز ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ہم دوسرا آپ ابھی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، بیک سائڈ پہ وائٹ کلر میں، یہ بھی مٹسوبشی کا سپر گریٹ ہے. یہ 2019 ماڈل ہے. یلو والا 2017 کا ہے. ابھی سکرین پر یلو آپ کے سامنے ہے، لیکن ابھی ساتھ ہی ہم آپ کو ویو کرائیں گے وائٹ کلر کا بھی. FD74 HDR ٹریکٹر ہیڈ، اور سیمی مینول اس کا ٹرانسمیشن ہے. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں وائٹ اور ڈیزل. اور یہ 38,540 یعنی 40 ٹن تک یہ کیری کر سکتے ہیں ویٹ، اور ٹوٹل پیلوڈ ویٹ 45,480 kg اس کی کیپیسٹی ہے. اور جاپان میں ان کی پرائسز $55,000 وائٹ کی، اور اباؤٹ $50,000 یلو کی. تو آپ، امید ہے آپ اس انفارمیشن سے محظوظ ہو رہے ہوں گے، اور اگر آپ ارادہ رکھتے ہیں ڈرائیو کرنے کا، ٹرک کیری اس کو، ٹریکٹر کو، اور کنٹینرس کیری کرنا چاہتے ہیں، تو یو آر موسٹ ویلکم. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ، اینڈ بائے بائے، اینڈ اللہ حافظ.